جمعیت علماء اسلام کے اکابرین اور اس کے ساتھ اس کے جتنے بھی ساتھی نوشکی تشریف لائے، ہم سب کا دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ میں ایک بات کرتا چلوں، آپ کے اور امیر صاحب کے بیچ میں میں نہیں آؤں گا، صرف دو باتیں کروں گا۔ آج پاکستان میں ہر طبقہ علماء اکرام کے پیچھے پڑا ہوا، لیکن میں ان کو یہ واضح کرنا چاہتا ہوں، 1947 میں اس ملک کا جھنڈا اٹھانے والا بھی ایک مولوی تھا، آج بھی مولوی ہی اس ملک کو بچائے گا انشاءاللہ۔ اور جن لوگوں نے کشمیر کا سودا کیا، ہمیں ان کو ہم کلیئر کہتے ہیں، آپ کسی کے لیے مجبور ہوں گے، آپ کسی کے اعلی کار ہوں گے، لیکن اے مسلمان کسی سے مجبور نہیں، اور اگر مجبور ہے تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پہ مجبور ہے۔ نعرہ تکبیر، قادیانیوں کا جو یار ہے، چمپ کا جو یار ہے، مودی کا جو یار ہے، کٹپتلی وزیر اعظم، آج ہر طرف سے آوازیں آتی ہیں کہ علماء اسلام آباد آنا چاہتے ہیں، جب نام ہی اسلام ہے تو ہم اسلام آباد کیوں نہیں آئیں گے میرے بھائی؟ اور اگر رشتہ ہمارا کشمیر سے کیا ہے، رشتہ بھی ہمارا لا الہ الا اللہ کا ہے، تو لہذا ہمارے امیر صاحب نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم اسلام آباد پہنچیں، اور میں اپنے صوبائی امیر صاحب کو یہ یقین دلاتا ہوں، جس جوش و جذبے کے ساتھ نوشکی کے حوام ہزاروں کی تعداد میں ست سالہ پہ گئے تھے، انشاءاللہ اس سے بڑھ کر سر پہ کفن باندھ کر اسلام آباد پہنچیں گے انشاءاللہ۔ میر عثمان قدم بڑھاؤ، مولانا گلوا سے قدم بڑھاؤ۔ آخر میں نوشکی کا حوام، نوشکی کے خاص طور پہ ہمارے جو کاروباری حضرات ہیں، ہمارے جلسے کی وجہ سے ان کے کاروبار میں خلل آیا ہے، اور ساتھ ہی جو لوگ دور دراز سے آئے ہیں ان سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جہاں نام ہو ہمارے نبی کا، اس نبی پہ ہم تو کیا، ہماری اولاد اور ہمیں نسلیں قربان۔ یہ آج کی محفل ختم نبوت کے نام پہ تھا، مجھے امید ہے کہ آپ سب نے اس میں شرکت کی، اور جس امید کے ساتھ میں رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے دربار میں انشاءاللہ آپ کے اس بیٹھنے کو ضرور قبول فرمائے گا۔ والسلام۔